وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال إفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال فقال سليمان عليه السلام أريد أعجل من ذلك. ومن هاهنا يظهر أن سليمان أراد بإهزار هذا السرير إظهار عظمة ما وهب الله له من الملك وما سخر له من الجنود الذي لم يؤته أحد قبله ولا يكون لأحد من بعد وليتخذ ذلك حجة على نبوته عند بلقيس وقومها لأن هذا خارق عظيم من يأتي بأرشها كما هو من بلادها قبل أن يقدموا عليه هذا. وقد حجبته باللغلاق والأقفال والحفظة. فلما قال سليمان أريد أعجل من ذلك قال الذي عنده علم من الكتاب. قال ابن عباس وهو آصف كاتب سليمان وقد روى محمد بن إسحاق عن يزيد بن رومان أنه آصف بن برخيا وكان صديقا يعلم الاسم الأعظم. اب مفسر رحمة الله علیہ ان آیات کی تفسیر بیان فرماتے ہیں کہ جب سیدنا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ایکم یاتینی بعرشھا کہ کون ملکہ کا عرش لاتا ہے ان کے پہنچنے سے پہلے, تو عفریت من الجن جو ہے جو بڑا طاقتور جن تھا بڑی قوت والا تھا اس نے کہا کہ حضرت جتنی دیر آپ کی مجلس ہوتی ہے اتنی دیر میں میں لا سکتا ہوں اور مجھے اس کی قوت بھی ہے اور میں امانت و دیانت کے ساتھ اس کو لے آؤں گا. آپ نے فرمایا نہیں, مجھے اس سے بھی جلدی چاہیے. آج حضرت سلیمان نے ایسا کیوں کیا تو اس کے بارے میں مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو صحیح روایت ہے وہ یہی ہے. ویسے تو لوگوں نے بڑے قول اقوال نقل کیے ہیں لیکن حقیقت یہ کہ سیدنا سلیمان علیہ السلام چاہتے تھے کہ اس کا تخت منگوا کر میں اس پہ اپنی عظمت و بڑائی اور دہشت جو ہے وہ قائم کروں کہ دیکھو اللہ نے مجھے کیسا ملک دیا ہے, تم بھی بادشاہ ہو لیکن میری بادشاہت دیکھو کہ میں چاہوں تو تیرے تخت کو بھی اٹھا کے تو اس سے پہلے پہنچا. اور دوسری بات یہ تھی کہ یہ امر خارق عادت ہے, یعنی ایسا ہونا کسی بندے کے ہاتھ میں ممکن نہیں ہے. اب اگر وہ اللہ کے نبی کے ہاتھ میں ظاہر ہو تو اس کو معجزہ کہا جاتا ہے, اور اگر اللہ کے ولی کے ہاتھ پہ ظاہر ہو تو اس کو کرامت کہا جاتا ہے. معجزہ بھی برحق ہے, کرامت بھی برحق ہے.
لیکن ان دونوں کو سمجھا کریں کہ معجزہ ہو یا کرامت ہو، اصل میں تو یہ اللہ کا اپنا فعل ہے. وہ اگر نبی کے ہاتھ پہ ظاہر کر دیں تو معجزہ ہو گیا، اور ولی کے ہاتھ پہ ظاہر کر دیں تو کرامت ہو. جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تھا وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى. اللہ نے فرمایا میرے محبوب جب آپ ہجرت کی رات اپنے گھر سے نکلے تو آپ نے مٹی لی، مٹی پر آپ نے پڑھا اور فرمایا شاہت الوجو شاہت الوجو. آپ نے جب مٹی پھینکی تھی تو آپ نے نہیں پھینکی، دراصل اللہ نے پہنچائی ہے کہ آپ نے تو ایک طرف پھینک دی نا، اب چاروں طرف اس مٹی کا پہنچانا، یہ تو اللہ کا فعل ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ اگر نبی کے ہاتھ پہ ظاہر کر دیں تو وہ معجزہ کہلاتا ہے، اور اولیاء اللہ کے ہاتھ پہ ظاہر کر دیں تو وہ کرامت کہلاتا ہے. نہ معجزہ پیغمبر کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے اور نہ کرامت اولیاء اللہ کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے. اللہ چاہتے ہیں تو عطا فرما دیتے ہیں، اور اگر اللہ نہ چاہے تو عطا نہ فرمائے. اس لیے ایسے ایسے واقعات موجود ہیں کہ کرامات کے بھی اور معجزات کے بھی، کہ آدمی اچھا کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ پیغمبر کو خبر بھی نہیں ہوتی اور معجزہ ہو جاتا ہے. اچھا کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ پیغمبر نہیں چاہتے لیکن اللہ چاہتے ہیں، معجزہ ظاہر ہو جاتا ہے. جیسے کہ قرآن پاک میں قصہ ہے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا، کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام جو تھے کان حیین ستیرن، اللہ کے پیغمبر جو ہیں وہ بڑے باحیا ہوتے ہیں، بڑے پردہ والے ہوتے ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہیں اگر آپ کو ضرورت ہوتی غسل فرمانے کی، یا آپ کو اپنے قضائے انسانی کے لیے ضروریات ہوتی، تو آپ وہ لوگوں سے بہت دور نکل جاتے تھے تاکہ کسی کی نظر نہ پڑے. اور ان لوگوں میں رواج تھا کہ ایک دوسرے کے سامنے نہا رہے ہیں اور ننگے نہا رہے ہیں. یہ پرانی کافروں کی تہذیبیں ہیں، جو تہذیبیں آج کل جو مسلمان بھی پاگل ہو کے اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں کہ سمندروں کے کنارے پہ جا کے عورتیں ہیں اور مرد ہیں اور وہاں جا کے غسل کرتے ہیں، اور پھر غسل آفتابی بھی ہوتا ہے اور غسل آبی بھی ہوتا ہے. تو یہ دراصل پرانی کافروں کی رسمیں ہیں، کوئی نئی بات نہیں ہے. پہلے بھی کافر ننگے تھے، اب بھی ننگے ہیں. مسلمان کا دکھ ہے کہ ان کی تقلید میں اور ان کے اندھے پیروی کے اندر ہم نے بھی اپنی تہذیب اسلامی کو چھوڑ دیا ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کے سامنے غسل نہیں کرتے تھے، تو ان لوگوں کو کہنے کا موقع مل گیا. انہوں نے کہا کہ دیکھو موسیٰ علیہ السلام جو چھپ کے نہاتے ہیں اس کا مطلب ہے کوئی عیب ہے، اگر عیب نہ ہوتا تو مرد ہیں کیوں چھپتے. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے بدن میں کوئی ایسا عیب ہے جس کو چھپانا چاہتے ہیں، اس لیے ہمارے ساتھ غسل نہیں کرتے اور دور چلے جاتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک فیصلہ فرما لیا کہ اپنے پیغمبر کے جیسے ان کے کمالات نبوت و رسالت کا دفاع اللہ فرماتے ہیں، ان کے جسم کی حفاظت بھی اللہ فرماتے ہیں. پیغمبر کو تو کوئی عیب خدا نہیں لگنے دیتے. اگر دشمن کہے کہ شاعر ہیں تو خدا جواب دیتے ہیں، دشمن کہے کاہن ہیں تو خدا جواب دیتے ہیں، اور دشمن اگر انبیاء کے جسم پہ بھی کوئی عیب لگائے تو اللہ جواب دیتے ہیں. کیونکہ اللہ کے نبی جو ہیں وہ اسمن بھی پاک ہوتے ہیں، جسمن بھی پاک ہوتے ہیں، جسدن بھی پاک ہوتے ہیں، روحی طور پہ بھی پاک ہوتے ہیں. اللہ نے ان کو گناہوں سے اور ہر قسم کے عیب سے محفوظ رکھا. ایک دن اتفاق یہ ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام بہت دور تشریف لے گئے، پہاڑوں میں چشمہ تھا، وہاں غسل کرنے کے لیے آپ نے کپڑے اتار کے رکھے اور غسل فرمانے لگے. آپ اپنے غسل میں مشغول ہوئے اور جب غسل سے فارغ ہو کے دیکھا تو کپڑے جو ہیں پتھر لے کے بھاگ گیا. تو اس لیے یہ واقعہ کوئی تاریخ کا واقعہ نہیں، قرآن کا واقعہ کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ فبرأہ اللہ مما قالوا وکان اللہ وجیہا. اللہ نے فرمایا خبردار تم لوگ ایسا نہ کرو جیسے پہلے لوگوں نے موسیٰ علیہ السلام کو تکلیف پہنچائی، الزام لگائے جھوٹے. تم ایسا نہ کرو کہ میرے شان محمد مصطفیٰ میں کوئی ایسی گھٹیا بات کر بیٹھو.
اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دامن کو بھی پاک فرمایا. موسیٰ علیہ السلام اللہ کے ہاں بڑی شان والے پیغمبر ہیں. تو اب جناب یہ ہے کہ وہ پتھر کپڑے لے کے بھاگ گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام بغیر کپڑوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. سو بھی حجر سو بھی حجر, وہ پتھر کدھر بھاگ رہے ہو, میرے کپڑے تو چھوڑو. کہاں بھاگ رہے ہیں مگر پتھر جا رہا. تو یہ معجزہ ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نہیں چاہتے لیکن معجزہ ہو گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام تو روکنا چاہتے ہیں, پتھر کو پکڑ رہے ہیں. حتیٰ کہ روایات میں غصے میں آ گیا, آپ نے اس پہ آسا بھی مارا اور اس آسے کا اس پتھر میں نشان بھی پڑ گیا. تو آپ نے جناب پیچھے تو اچھا, وہ پتھر چونکہ اللہ کا حکم تھا لہذا وہ ایسا سمجھدار تھا کہ دوڑتا دوڑتا عین دشمنوں کے آگے آگے کھڑا ہو. اب موسیٰ علیہ السلام سامنے, ہم نے کہا یار موسیٰ علیہ السلام میں تو کوئی عیب نہیں, ہم جھوٹ بولتے. پتھر بھی کھڑا ہو گیا, آپ نے کپڑے لے دیے پہن لیے. تو کبھی اللہ کا نبی چاہتا نہیں ہے لیکن اللہ معجزہ ظاہر فرما دیتے ہیں. اور کبھی یہ ہوتا ہے کہ دشمن آگے مانگتے ہیں کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اگر مکے میں نہریں جاری فرما دیں, مکے میں کھیتیاں اگا دیں, آپ مکے کے اندر طائف کی طرح ثمرات کے درخت اور باقاعدہ باغ لگوا دیں تو ہم اسلام لے آئیں گے. اللہ نے فرمایا میرے محبوب آپ ان کو کہہ دیں کہ قل سبحان ربی هل كنت الا بشرا رسولا. آپ ان کو کہہ دیں کہ پاک ہے میرے ذات میرے رب کی, معجزہ دکھانا تو ان کے ہاتھ میں ہے, میں تو اللہ کا رسول ہوں, میں انسان ہوں, میرے ہاتھ میں تھوڑا ہے کہ میں نہریں جاری کر دوں. اللہ چاہے تو کر دیں, اللہ چاہے تو نہ کرے. تو اس لیے حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ کیوں کیا, اس میں مقصد صرف یہ تھا کہ ملکہ کو پتہ چلے کہ تیرے ملک میں اور میرے ملک میں بڑا فرق ہے, تیرا بندوں پہ حکومت ہے اور میری جنوں پہ حکومت ہے, تیری انسانوں پہ حکومت ہے اور میری پرندوں پہ حکومت ہے, تیری یمن پہ حکومت ہے, میری اللہ کے ہواؤں پہ حکومت ہے, تیرے میرے ملک کا کیا مقابلہ ہو سکتا ہے, دیکھیں کہ میں نے تیرے آنے سے پہلے تیرا تخت کیسے اٹھوا لیا. اور دوسرا اس کو یہ بھی پتہ چلے کہ موسیٰ حضرت سلیمان صرف بادشاہی نبی ہے تاکہ رسالت و نبوت کی بات بھی سمجھ آئے. ہمارے خارے کی عادت دیکھنے کے بعد اس کو اللہ تبارک و تعالی اسلام کی سمجھ بھی عطا فرما دے. اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وَمَا وَهَبَ اللَّهُ لَهُ مِنَ الْمُلْكِ, اللہ نے جو آپ کو سلطنت دی, وَمَا سَخَّرَ لَهُ مِنَ الْجُنُودِ الَّذِي لَمْ يُؤْتِهِ أَحَدٌ قَبْلَهُ, اور اللہ تبارک و تعالی نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو جو جنوں کے لشکر بھی تابع کر دیے تھے, وَلَا يَكُونَ لِأَحَدٍ مِّن بَعْدُ وَلِيَتَّخِذَ ذَلِكَ حُجَّةً عَلَىٰ نُبُوَّتِهِ, تاکہ موسیٰ حضرت سلیمان اس کو دلیل بنائے اپنی نبوت کی بلقیس اور قوم کے پاس. کیوں لے ان ھذا خارق عظیم, یہ امر خارق عظیم ہے, ایات بے عرشیا کما ہوا من بلادہا, کہ اس کے ملک سے اس تخت کو اسی حالت میں اٹھا کے لے آیا جائے. حالانکہ اس نے وہاں انتظام کیا تھا, دروازے بند کرائے, تالے لگائے, پہرا لگایا, لیکن ان سارے پیروں کو توڑ کے اس کے تخت کو منگوا لینا جو ہے یہ دلیل ہے کہ امر خارے کی عادت ہے. فَلَمَّا قَالَ سُلَيْمَانُ اُرِيدُ أَعْجَلَ مِنْ ذَلِكَ, جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا عفریت من الجن سے کہ نہیں بھائی تم اتنی دیر نہیں, مجھے تو اس سے بھی جلدی چاہیے. قَالَ الَّذِي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ, تو وہ بندہ جس کو اللہ نے علم دیا تھا. اس لیے علماء نے فرمایا کہ اصل فضیلت جو ہے وہ علم کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو مسجود الملائکہ بنایا تو علم سے, اللہ تبارک و تعالی نے حضرت سلیمان و داؤد کو فضیلت دی تو علم سے. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاؤُدَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا, تو اصل فضیلت جو ہے وہ علم ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے جس کو علم دیا تھا, بعض علماء فرماتی ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا کاتب تھا, آپ کے پاس رہتا تھا, اس کا نام آصف ابن برخیا تھا. اللہ تبارک و تعالی نے اس کو اسم آدم عطا فرمایا تھا. اسم آدم کا معنی یہ ہوتا ہے الذی اذا دعی بہ استجاب,
کہ جس کے ساتھ دعا مانگی جائے تو اللہ قبول فرماتے ہیں. اچھا اب علماء نے اسم اعظم, اس میں تو کوئی شک نہیں نا کہ اسم اعظم ہے. اب اسم اعظم جو ہے یاد رکھیں کہ جتنی چیز ذی شان اور ذی قدر ہوتی ہے اللہ اتنا چھپا دیتے ہیں. جیسے لیلۃ القدر جو ہے تمام راتوں میں بڑی شان والی رات ہے لیکن اللہ نے چھپا دی. بس بندہ ہے لگا رہے محنت کرے نصیب ہے تو مل جائے. لیکن اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ لیلۃ القدر جو ہے وہ رمضان المبارک کے مہینے میں ہے. اس تو اس تمام دلائل اسی پہ. اچھا اگر آدمی ہمت کرے ایمان سے کہیں تو کیا مشکل ہے بھائی, رمضان المبارک کے مہینے میں ہے تو ایک مہینہ جاگ لے, کون سا مشکل ہے. تو مہینے کی کسی رات میں تو ہوگی نا. اور زیادہ امکان یہ ہوتا ہے کہ وہ عشر الاواخر میں ہو, آخری دس دن جو ہیں. اور پھر ان میں بھی زیادہ امکان ہے کہ 21 ہوگی یا 23 ہوگی یا 25 ہوگی یا 27 ہوگی یا 29 ہوگی, یہ امکان ہے. لیکن ایک مہینہ مشکل کیا ہے بندے کے لیے. اچھا اور جاگنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا اگر اللہ ہمت دے تو ٹھیک ہے ساری رات بھی جاگ سکتے ہیں, ورنہ آپ آئیں اور جماعت کے ساتھ عشاء پڑھیں, جماعت کے ساتھ تراویح پڑھیں, اس کے بعد سو جائیں, پھر آخری رات جو ہے تہجد کے لیے کھڑے ہو جائیں, گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ تہجد میں جاگ لیں, فجر کی نماز پڑھیں, تو آپ نے گویا رات میں حصہ لے لیا. تو اگر وہ لیلۃ القدر بھی ہوگی تو ہمیں حصہ مل گیا تھا. اسی طرح اسم اللہ العظم جو ہے اس کا آسان حل ہے. یہ تو آج کل تو خیر لوگوں نے نعوذ باللہ اس کو بھی کاروبار بنا دیا ہے. اخباروں میں اشتہارات آتے ہیں, بڑے بڑے اعلان ہوتے ہیں کہ فلاں بزرگ جو ہے وہ اسم اعظم کا عامل ہے اور آپ جو ہیں اس سے فلاں لوح منگوا لیں, اتنے پیسے بھیج دیں. بدبخت تم اسم اعظم کے عامل ہو, لوگوں سے پیسے لے رہے ہو. اسم اعظم سے مانگو سونا چاندی گھر بھر لو, ضرورت کیا لوگوں سے مانگنے کی. تو آپ خود اندازہ بھی تمہارے پاس اسم اعظم ہے, تمہیں کیا ضرورت ہے کہ لوگوں سے کہو کہ اتنا پیسے بھیجو, لوح منگواؤ, اتنا پیسے بھیجو, تعویذ منگواؤ, اتنا پیسے بھیجو, دعا منگواؤ, اتنا پیسے بھیجو, انگوٹھی منگواؤ, اتنا پیسے بھیجو, فلاں منگواؤ. تمہارے پاس اسم اعظم ہے, تمہیں کیا ضرورت ہے. اسم اعظم آنے کے بعد جو بھیک مانگ رہے ہو تو اس کا مطلب ہے جھوٹ بولتے. اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ نجومی لوگ جو ہوتے ہیں, یا ہاتھ دیکھنے والے نجومی, علم الاعداد والے, وہ آپ کو کہیں گے کہ جناب آپ کو ہم اگلا پچھلا سارا حال بتا دیتے ہیں اور تمہارا ستارہ گردش میں ہے اس کو ایسے نکال دیں گے. بدبخت تم اپنا تو نکالو, سڑک پہ بیٹھے بھیک مانگ رہے ہو. تمہارا تو اپنا ستارہ گردش میں ہے, پہلے اس کو تو نکالو. بس لوگ ہیں پاگل بنے ہوئے. سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے دور خلافت میں جب خوارج کے خلاف جنگ کی تیاری کر رہے تھے, فوجیں تیار تھیں, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بالکل مدینے سے تیار ہو چکے تھے نکلنے کے لیے کہ ایک آدمی آیا اور اس نے کہا کہ حضرت میں نے آپ سے بات کرنی ہے. اپنے فرمایا ہاں بات کرو, کیا بات. اس نے کہا خدا کے لیے حضرت علی آج نہ جاؤ. انہوں نے کہا میں پتہ نہیں کتنی دور سے آیا ہوں چل کے آپ کی خدمت میں کہ خدا کے لیے آج آپ مدینہ نہ چھوڑیں. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ بات کیا ہے. اس نے کہا القمر فی الاقرب, کہ قمر جو ہے وہ اقرب سیارے کے درمیان میں ہے اور یہ نحس وقت ہے, اگر آپ اس وقت نکلیں گے تو آپ شکست کھائیں گے, آپ کی فوج مر جائے گی اور دشمن کو فتح ہوگی. خدا کے لیے آج نہ جائیں, ایک دو دن کے بعد چل جائیں, تاکہ وہ قمر جو ہے اقرب کے چکر سے نکل جائے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہنس پڑے.
آپ نے فرمایا اچھا این قمر و اعدائی، آپ نے فرمایا بدبخت مجھے یہ بتاؤ کہ اس وقت قمر جو ہے وہ اقرب میں ہے، چلو میرا قمر چاند تو اقرب میں ہے، میرے دشمنوں کا چاند کہاں ہے؟ انہوں نے کہا جی وہ بھی اقرب میں ہے، کہا پھر برابر ہو گیا، پھر ڈرنے کی کیا بات ہے؟ میرا بھی اقرب میں ہے، ان کا بھی اقرب میں، آپ نے فرمایا ایسا کرو اس کو جیل میں ڈال دو، میں ابھی جنگ کر کے واپس آتا ہوں، پھر ان سے آ کے نمٹ دوں. کہا تم نجومی آ کے مجھے سمجھاتے ہو؟ حضرت علی کو بے مثال فتح حاصل ہوئی، اسی لیے میرے آقا نے فرمایا ہے کہ تم اگر جا رہے ہو اور تمہاری آنکھ پھڑک گئی ہے یا بلی پتہ نہیں کہ کوئی راستہ کاٹ کے تمہیں وہم پڑ گیا ہے، فرمایا اس وہم کو لعنت بھیجو، توکل اللہ کر کے چلے جاؤ. اور حضور نے ایک دعا بھی سکھلائی ہے، فرمایا اللہم لا تیر الا تیرک، لا خیر الا خیرک، ولا الہ غیرک. فرمایا یہ دعا تین دفعہ پڑھ لو، کوئی تمہارا آنکھ پھڑکنا وڑکنا ہے کوئی چیز تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی. اسی طرح حضور نے دوسری دعا سکھلائی ہے، اللہم لا یاتی بالحسنات الا انت، ولا یاتی بالسیئات الا انت، ولا حول ولا قوت الا بکا. فرمایا تین دفعہ پڑھ لو، جاؤ اپنا کوئی فکر ہی نہ کرو، چھوڑ دو ان خیالات کے، کافروں کے خیالات. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھے میرے عزیز کہ یہ کیسا اسم اعظم ہے، یہ کیسا منجم ہے کہ لوگوں سے بھیک مانگ رہا ہے اور کہتا ہے میں اسم اعظم کا عامل ہوں. تو اب اس کا ایک آسان طریقہ ہے کہ لیلۃ القدر ڈھونڈنی ہے، کیسے ڈھونڈو؟ پورا مہینہ محنت کرو. اور یہی منشاء نبوت ہے کہ من کام رمضان ایمانا و احتسابا، کہ جو رمضان کا پورا مہینہ رات کو جاگے، عبادت کرے، تراوی پڑھے، تہجد پڑھے، اللہ سے ثواب لینے کے لیے، اللہ اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیتے ہیں. اب جناب اندازہ فرمائیں کہ اس کا آسان طریقہ سیکھ لیں کہ آپ نے لیلۃ القدر ڈھونڈنی ہے، پورا مہینہ عبادت کرنا. اچھا حضور نے فرمایا کہ جمعہ کے دن میں اللہ نے ایک ایسی گھڑی رکھی ہے، جمعہ کے دن میں فیہا ساعت مستجابت، ایسی گھڑی ہے جو دعا مانگو منظور ہو جاتی ہے. اچھا اس کو ڈھونڈنا ہے کیسے کرو؟ پورا جمعہ کا دن محنت کر لو، کیا مشکل ہے بھائی؟ مشکل کیا ہے کہ جمعہ کے دن ہمت کر کے صبح صبح آ جاؤ حرم میں، بیٹھے رہو سارا دن حرم میں، مشکل کیا ہے؟ تو اسی جب سارا دن ہم بیٹھے رہیں گے تو اسی میں تو ہے نا وہ ساتھ، جب بھی ہے مل جائیں گے، اللہ کو تو پتا ہے نا میرا بندہ اسی کے لیے بیٹھا ہے، مانگ رہا ہے. اسی طرح اس میں اعظم کی اگر تلاش ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ کے 99 اسماء ہیں جو صحیح احادیث مبارک میں ثابت ہیں، وہ 99 ہیں. ویسے تو علماء نے 1000 نام بھی لکھا ہے، 3000 نام بھی لکھے ہیں، علماء نے کتابیں بھی لکھی ہیں جیسے الاسنا فی اسماء اللہ الحسنا، اس ناموں پہ کتابیں بھی لکھی گئی ہیں، لیکن 99 جو ہیں وہ تو صحیح حدیث میں ثابت ہیں نا. آپ 99 سارے اسماء پڑھ کے اللہ سے دعا کیا کریں، اسی میں کہیں اسم اعظم ہے نا، کیا مشکل ہے بھائی؟ وہ کتاب لے لیں، چند دن پڑھتے رہیں گے یاد بھی ہو جائیں گے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام، سارے پڑھ کے آخر میں دعا مانگ لی، تو اس کے اندر کہیں نہ کہیں تو اسم اعظم ہے نا. اچھا بعض علماء نے فرمایا ہے کہ جیسے حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ اور بڑے بڑے اولیاء اللہ نے اور حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، انہوں نے لکھا ہے کہ اسم اعظم جو ہے نا یہ ہے اسم ذات اللہ، انہوں نے کہا یہ اسم اعظم.
اسی لیے آپ نے دیکھا ہے کہ اولیاء اللہ جو ہے نا اسی ذکر پہ زیادہ زور لگواتے ہیں اپنے لوگوں کو تعلق والوں کو کہ بھئی ہر وقت جو ہے وہ اللہ ہو کے ذکر میں رہے. تو انہوں نے لکھا ہے کہ اسم اعظم جو ہے وہ اللہ ہے جو کہ اسم ذات ہے, باقی سارے اسما جو ہیں وہ اسماء صفات ہیں. تو اصل اسم ذات جو ہے وہ اللہ ہے, لیکن انہوں نے کہا کہ اسم اعظم کی تاثیر کب ہوگی کہ جب تم یا اللہ کہو تو ایسی کیفیت میں کہ تیرے دل میں غیر اللہ کا تصور بھی نہ ہو, پھر پیدا ہوگا کہ پہلے غیر اللہ کو دل سے نکالو. کیونکہ جب تک وہ مثل مشہور ہے نا کہ ایک کتا مر گیا کنویں میں, تو ایک آدمی سے مسئلہ پوچھا کسی نے کہ جناب وہ کتا ایک مر گیا ہے وہ کنویں میں جا پڑا ہے تو کتنے پانی نکالے, اس نے کہا 200 ڈول نکالو. وہ ایک اور آدمی کے پاس گیا, چونکہ آج کل ہر داڑھی والا مولوی بن جاتا ہے نا, مصیبت یہ آ گئی ہے جس کی بھی داڑھی ہو ماشاءاللہ مولوی, اور کوئی پگڑی شگڑی گلے میں ڈال لے تو خیر مجتہد ہو گیا نا. اور آج کل ہماری لڑکیاں ماشاء اللہ وہ ایک سال کا 9 مہینے کا کورس کر دیں وہ عالمہ فاضلہ ہو گئی, وہ آگے تفسیر پڑھا رہی ہیں ماشاء اللہ. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو اس سے پوچھا کہ بھائی کتا مر گیا بھائی کنویں میں, اس نے کہا پھر ان کا ایک نے پوچھا انہوں نے کہا 200 ڈول, کا بے آپ بے وقوف آدمی 200 ڈول سے کیا ہوتا ہے, 400 ڈول نکالو. اب وہ بیچارے کو تسلی نہ ہو, ایک آدمی کہتا ہے 200, ایک کہتا ہے 400, پھر ایک اور کے گلے میں پڑ گیا میں کیا کروں, اس نے کہا سارا پانی نکالو. اب صحیح عالم کی خدمت میں پہنچا جن کو علم تھا مسئلے کا پتہ تھا کہ حضرت ایسے کتا, ان کا پہلے کتا تو نکالو, پانی تو بعد میں نکالو گے نا, پہلے کتا اندر پڑا ہوا ہے تو کیا فائدہ ہو گیا, کتا نکالو. اس لیے دل سے غیر اللہ کو نکالو, جب تک غیر کا اندر مرض کھڑی ہے کوئی فائدہ نہیں ہوگا ذکر سے نہ اس میں آدم سے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اپنے دل سے غیر اللہ کو نکالیں کہ غیر اللہ جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے, اصل خدا کی ذات ہے, وہی نافع ہے, وہی زار ہے, وہی خالق ہے, وہی مالک ہے, وہی محیی ہے, وہی ممیت ہے, وہی دینے والا ہے, وہی لینے والا ہے, وہی عزت دینے والا, وہی ذلت دینے والا ہے. جب تک یہ یقین کامل نہ بیٹھ جائے مانگو گے تو کیا فائدہ ہوگا. اسی لیے تو ہماری دعائیں منظور نہیں ہوتی, ہم دعا بھی کر رہے ہوتے ہیں اور دل میں ہوتا ہے یار کافی عرصہ ہو گیا مانگتے آج تک ملا تو نہیں, تو اللہ کو تمہاری کیا ضرورت ہے جب تم نخرے کرو گے اتنا عرصہ ہو گیا تو لفظ رد دفاع ہو, عرصہ ہو گیا تو کیا ہے, تم محتاج ہو میں تو محتاج نہیں ہونا, تمہارا کام ہے مانگتے رہو میری مرضی, میں تو بادشاہ ہوں, بادشاہ جب چاہیں گے کرم کریں گے. تو اصل بات جو ہے نا وہ یہی ہوتی ہے. اب دیکھیں گے اسم اعظم ہے, اللہ کی شان ہے, اللہ نے حضرت سلیمان کو علم سے نوازا ہے لیکن یہ علم نہیں دیا, اللہ نے حضرت سلیمان کو چیونٹیاں دکھلا دی, چیونٹیوں کی باتیں سمجھا دی, لیکن زمین میں پانی کتنی دور ہے یہ علم نہیں دیا, ہد ہد کو دے دیا. تو اب کیا کہیں گے, نعوذ باللہ ہد ہد کا شان بڑھ گیا سلیمان سے, یا اس کاتب کا شان جو ہے حضرت سلیمان سے بڑھ گیا تھا, حضرت سلیمان تو نبی ہے. تو معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہ سمجھاتے ہیں اپنے بندوں کو کہ علم کے خزانے کا مالک میں ہوں, علم غیب کے خزانے کی چابیاں میرے پاس ہیں, میں جس کے لیے جتنا چاہوں ظاہر کر دوں, نہ چاہوں میری مرضی ہے. تو اس لیے انہوں نے کہا قال الذی عندہ علم من الکتاب انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک فلما رآہ مستقرا عندہ قال ھذا من فضل ربی لیبلونی اشکر ام اکفر قال الذی
عنده علم من الكتاب. اللہ نے اس کا نام نہیں لکھا قرآن میں کہ اس بندے کا نام کیا تھا. یہ مفسرین نے لکھا ہے, روایات اسرائیلیہ ہیں جن کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا. لا نصدق ولا نکذب, نہ ہم تصدیق کر سکتے ہیں نہ ہم تکذیب کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا اس کا نام آصف برخیا تھا اور آپ کا کاتب تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کا. اللہ نے یہ بھی دکھلا دیا کہ میرے نبی کی شان کتنی بلند ہوگی جن کے کاتب اس مقام پہ پہنچے ہوئے ہیں. اللہ انہوں نے کہا حضرت آپ کے پلک جھپکنے میں آ جائے گا. اب قرآن پاک نے اس کو مختصر کر دیا ہے کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے آنکھ کھولی دیکھا تو سب کچھ آ چکا تھا. اب مفسر فرماتے ہیں کہ اس نے کیسے بنوا لیا, کیسے منگوا لیا, کہا صدیقا, وہ مرتبہ صدیقیت پہ پہنچا تھا. یاد رکھو صدیق ہر دور میں گزرے ہیں, ہر زمانے میں گزرے ہیں, اور میرے مدنی کے زمانے میں حضور کی امت میں بھی لاکھوں صدیق ہیں, لیکن حضرت ابو بکر جو ہیں وہ صدیق اکبر ہیں. ان کی صدق کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. صدیق تو بہت ہیں. اولئک ہم تو بہت ہوتے ہیں لیکن صدیق اکبر ایک ہے. یار تو میرے مدنی کے بہت ہیں لیکن یار غار صرف ایک ہے. ایمان لانے والے تو بہت ہیں لیکن سب سے پہلے کلمے پڑھنے والا ابو بکر ایک ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے وہ جس کو دے دیں. وقال قتادہ کان مومنا من الانس واسمه آصف, وہ فرماتے ہیں انسان تھے اور اس کا نام جو ہے وہ آصف تھا. وقد قال ابو صالح الرزاق وقتادہ انه کان من الانس انسان تھا. زاد قتادہ من بنی اسرائیل وقال مجاہد کان اسمه استون. وقال قتادہ فی روایت انه کان اسمه بلیخا. وقال زهير بن محمد ورج من الانس قال له ذلور. وزعم عبد الله بن هيئة انه الخضر وهو غريب جدا. کسی نے کہا اس کا نام استوم تھا, کسی نے کہا اس کا نام بلیخا تھا, کسی نے کہا اس کا کنیت ذلور, اور کسی نے کہا وہ حضرت خضر تھے. لیکن یہ ساری روایتیں جو ہے قابل اعتبار نہیں. جب اللہ نے نام نہیں لیا ہے تو ہمیں کیا پتا کیا نام. وقوله انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك ارفع بصرك وانظر بد بصرك مما تقدر عليه فانك لا يكل بصرك الا وهو حاضر عندك. ان نے کہا کہ حضرت آپ اپنی آنکھ کھولیں دیکھیں, جتنی دیر میں آنکھ کھلی رکھیں گے بند کریں گے اتنی دیر میں وہ حاضر ہو جائے گا. حضرت مہربانی کریں آپ اپنی آنکھوں کو کھول کے جہاں تک نظر پڑے دیکھیں تو آپ نے دیکھا. اور یہ بھی کہتی ہیں کہ نحول یمن الذی یاد العرش ثم مقام زاد اللہ تعالی, اس کے بعد وہ بندہ اٹھا اس نے وضو کیا, وضو کرنے کے بعد اللہ سے دعا مانگی. قال مجاہد قال یا ذا الجلال والاکرام, حضرت مجاہد فرماتے ہیں اس نے اس نام کے ساتھ دعا مانگی ہے. وقال زہری یا الہنا و الہ کل شیء الہ واحد لا الہ الا انت, اس نے اس سے دعا مانگی ہے تینی بھی عرشیا. قال فمسل بین یدیہ, آپ کے سامنے آ گیا. قال مجاہد سن بیان محمد صاحب ظاہر محمد وغیرہ ماذا اللہ تعالیٰ صاحب یا تو بیان سبیل کی. وقان فی الیمن وسلیمان علیہ السلام بی بیت المقدس قاب السریر وغاس فی الارض ثم نبع من بین یدی سلیمان. محمد بن اسحاق نے اپنی روایت میں یہ بھی لکھا ہے کہ جب اس بندے نے اللہ تبارک و تعالی سے دعا مانگی کہ یا اللہ اس ملکہ کا تخت جو ہے وہ حضرت سلیمان کے دربار میں آ جائے, تو اللہ نے حکم دیا وہ تخت وہیں سے زمین کے اندر داخل ہو گیا اور حضرت سلیمان کے سامنے ظاہر ہو گیا. بہرحال بات یہ ہے کہ اصل بات یہی ہے کہ وہ تخت آ گیا. کیسے آیا اللہ جانے, بس یہی بات.
جو قرآن پاک بحث نہ کرے ہمیں اس میں بحث نہیں کرنی چاہیے. قرآن پاک نے نام نہیں بتایا تو ہمیں نام کے پیچھے دوڑنے کی ضرورت نہیں ہے. بس اللہ کا بندہ تھا جس کو اللہ نے علم عطا فرمایا تھا, اس نے دعا مانگی اور وہ تخت جو ہے حضرت کی خدمت میں پہنچ گیا. قال عبد الرحمن صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اور شیخ بین یدیہ قال وکان حاضر الرجالین بعد البحر فلما آئے سلیمان ملعو ذالک را مستقر اندو قال حاضر من فضل ربی. حضرت سلیمان نے ابھی خیال بھی نہیں کیا کہ تخت آ گیا. کہتے ہیں کہ یہ لانے والے جو تھے وہ بندے تھے جن کی ڈیوٹی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دریاؤں اور سمندروں پہ رکھی ہوئی ہے. اب جب حضرت نے دیکھا کہ میرے سامنے تخت آ گیا قال ھذا من فضل ربی ای ھذا من نعم اللہ, یہ اللہ کی نعمتیں ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے ایسی قوت و طاقت عطا فرمائی, ایسے ساتھی عطا فرمائے. لیبلونی, اللہ میرا امتحان کرنا چاہتے ہیں. اشکر ام اکفر, اللہ کی نعمتوں پہ میں شکر گزار ہوتا ہوں کہ شکر گزار نہیں ہوتا. ومن شکر فانما یشکر لنفسه ومن کفر فان ربی غنی کریم. اگر شکر کرو گے تو شکر کا فائدہ تمہیں ہوگا, اگر نہ شکری کرو گے تو وبال بھی تمہیں ہوگا. اللہ کو تو کسی چیز کی ضرورت نہیں, کوئی کمی نہیں آ سکتی ہے. اس لیے جناب فرماتے ہیں من عمل صالحا فلنفسه, جو تم اچھے عمل کرتے ہو اس کا فائدہ بھی تمہیں ہوگا. ومن اساء فعلیہا, اگر گناہ کرتے ہو تو اس کا وبال بھی تم پہ ہوگا. من عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون ومن كفر فإن ربي غني كريم. اور جس نے نہ شکری کی اللہ کی نعمتوں کا انکار کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو غنی ہیں, بے پرواہ ہیں, ان کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. اے ہوا غنی لباد عبادتہم, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں سے بھی بے پرواہ ہیں, ان کی عبادت کی بھی ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے. اپنی ذات میں وہ شان والے, عزت والے, عظمت والے ہیں. ان لم یعبدوا احدا فان عزمت الاسم مستقر احدا, اگر ساری دنیا بھی عبادت نہ کرے میرے اللہ کی تو اللہ کی عظمت میں کرم میں کوئی کمی نہیں ہوگی. وَحَذَا كَمَا قَالَ مُوسَىٰ عَلَيْهِ السَّلَامُ, جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا اپنی قوم کو, اِن تَكْفُرُوا أَنْتُمْ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا فَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ حَمِيدٌ. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جیسے فرمایا تھا کہ تم سارے کفر کر دیو, ساری مخلوق نعوذ باللہ کافر ہو جائے, اللہ کو کیا نقصان ہے. وفی صحیح مسلم میں حدیث پاک ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے, یعنی یہ حدیث الہی ہے, حدیث قدسی ہے, کہ یا عبادی لو ان اولکم وآخرکم, پہلا بندہ اور آخری یعنی سارے بندے, انسکم و جنکم, تمہارے سب انسان سارے جن, کانو علا اتقا قلب رجل منکم, سارے کے سارے پرہیزگار دیندار ایمان والے بن جائے. ما زاد ذلک فی ملکی شیئن, میرے ملک میں کچھ نہیں بڑھائیں گے. اور فرمایا یا عبادی لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم کانو علا افجر قلب رجل منکم ما نقص ذلك من ملکی شیئن, اگر تمہارے اول آخر انس جن سب کے سب شقی بن جائیں میرے ملک میں کوئی نقصان نہیں ہوگا. یا عبادی انما ہی اعمالکم اوصیھا لکم, یہ تمہارے اعمال ہیں میں نے تمہارے لیے محفوظ رکھے ہیں. ثم اوفیکم ایاھا, پھر ان کا پورا پورا تم کو بدلہ دوں گا. ومن وجد خیرا فلیحمد اللہ, اگر تیرے اعمال اچھے ہیں تو تم اللہ کا شکر کرو. ومن وجد غیر ذلک فلا یلومن الا نفسہ, اگر تیرے اعمال بھیڑے ہیں تو پھر اپنے نفسوں پہ ملامت کرو, یہ تمہارا اپنا قصور ہے. تم جو کہ جیسا کرو گے اس طرح اللہ بدلہ دیں گے. اللہ تبارک و تعالی رحم کا معاملہ فرما دیں.
کیا تھا، برا تھا، اچھا تھا، اب کیوں گڑے مردے کیوں کھولتے، اس کا ہم کیا کریں؟ نہ کہتا ہے تم جھوٹ بولتے ہو، کہتا ہے تم جھوٹ بولتے ہو، جو سچا ہے سچا ہے، جو جھوٹا ہے جھوٹا ہے، خدا کو جواب دے گا، ہم کیا کریں؟ کون سا مسئلہ ہے یہ تمہیں بتائیں؟ ہمارے ملک میں مسئلہ بنا ہوا ہے کہ مرنے کے بعد وہ ہیلے اسقاط کرتے ہیں اوپر، یہ بالکل خالص بدعت ہے، اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں، یہ لوگوں نے رواج بنا رکھا ہے. اصل وجہ یہ ہوتی ہے کہ تم بھی تو مولوی کو بغیر کسی سبب کے کبھی خدمت نہیں کرتے ہو نا. تم نے کبھی مولوی صاحب کو جا کے پوچھا ہے بھی تمہارے بچے ہیں، دکھ ہے، سکھ ہے، تمہیں کوئی ضرورت ہے؟ پوچھا ہے کبھی سوال؟ تو پھر مولویوں نے کھانا تو ہے نا، وہ بھی پھر مسئلے بناتے ہیں کہ بھائی اسقاط کرو، تین دن کے بعد کل شریف کرو، سات جمعراتیں کرو، ایک چالیسواں کرو، اتنے میں کوئی اور بھی مر جائے گا، ان کا کام چلتا رہتا ہے. یہ ورنہ شریعت میں یہ سب حرام ہے، بدعت ہے، ناجائز ہے. جی میری والدہ جو ہیں سوتیلی والدہ ہیں، والد فوت ہو گئے، فوت ہونے سے پہلے انہوں نے طلاق دے دی تھی، طلاق دے دی تھی تو وارث نہیں بن سکتی. باقی یہ تم جانو کہ ان کو وراثت سے محروم کرنے کے لیے اب طلاق کا مسئلہ لے کے آ گئے ہو. طلاق لکھی ہوئی ہے، ثبوت ہے، ریکارڈ ہے، کوئی حقیقت ہے کیا ہے؟ بہرحال اگر انہوں نے زندگی میں اس کو طلاق دے دی تھی تو وہ وارث نہیں بنے گی، کیونکہ تمہاری حقیقی والدہ وہ نہیں ہے. ورنہ والدہ کو، والدہ کی والدہ کو، دادی نانی، دادا بنانا دادا، ان کو زکات دینا ناجائز ہے، یہ تو تمہاری والدہ ہے ہی نہیں، اس کو دے سکتے ہو. اب بہرحال اللہ کو جواب دینا ہے، سوچ لو، زکات دے کے نہ ٹرکھاؤ، اگر اس کو طلاق نہیں ہے تو جائیداد کی حقدار ہے آٹھویں حصے کی. اب اس کا آٹھواں حصہ مارتے ہو گیا، ابے نے طلاق دے دی تھی، اب مدد بھی کرتے ہو، جی غریب ہے، زکات دے دیتے ہیں، چلو تاکہ زمین جو کھا گئے ہیں تو زکات تو دے دیں. یہ فیصلہ کر لو، آخر قیامت میں چراغ چھپا نہیں رہے گا. اس سمے طلاق دے دیا، ہو گیا. بس موٹا خلاصہ یہ ہے، طلاق میرا بھائی جب بھی کوئی دیتا ہے غصے میں دیتا ہے. کبھی کوئی آدمی آج تک ایسا بے وقوف آپ نے دیکھا ہے جو بیوی سے کہے کہ مجھے آج آپ پہ بڑا پیار اور محبت آ رہی ہے، لہذا ہدیہ تحفہ طلاق قبول فرمائیں؟ کوئی ایسا ہے پاگل؟ طلاق تو جب بھی دے گا غصے میں ہی دے گا، طلاق طلاق ہے، ہو گئی. میری بیٹیاں ہیں، دعا کریں اللہ بیٹا دے، اللہ سب کو صالح اولاد نرینہ عطا فرمائے. بیٹیاں بھی نعمت ہیں، بیٹے بھی نعمت ہیں، یہ اس کا نظام ہے، وہ جو چاہے عطا کرے. حنفی مسلک پہ عورت ہو یا شافی پہ ہو، کوئی بھی ہو، اگر حرم میں موجود ہے اور نماز جنازہ کھڑی ہو جائے تو پڑھے. جنازہ پڑھنے کے لیے گھر سے نہیں آئے گی. طواف کے دوران میں کعبۃ اللہ کو دیکھیں، بالکل دیکھیں، جائز ہے، لیکن افضل یہ ہے کہ نظر نیچے ہو اور ادب سے چلیں. امام کے لیے کیا کیا شرطیں ہیں؟ سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ اعلمکم بکتاب اللہ، اللہ کے قرآن و سنت کا علم رکھتا ہوں. دوسری شرط یہ ہے کہ اقرأکم، وہ قاری بھی ہو اور قرآن صحیح پڑھتا ہو. اسی طرح اکبرکم سنن، اگر دونوں قاری ہیں تو پھر جو عمر میں بڑا ہو. تو باقی شرطیں فقہا نے بھی لکھی ہیں. تو بار صورت یہ ہے، اصل چیز ہے عالم ہونا. اگر اس کو نماز کے مسئلے ہی نہیں آئیں گے تو وہ کیسے امام بنے گا بچارا؟ اس کو یہ بھی پتہ نہیں کہ میں نے کہاں سجدہ کرنا ہے، کہاں نماز فاسد ہو گئی، کہاں سجدہ صاحب ہے، اور زیادتی ہو جائے تو کیا ہے، اور نماز میں کمی ہو جائے تو کیا ہے. مسائل نہیں جانے گا، نماز کیسے پڑھائے گا؟
اگر ایک آدمی نے فجر کی نماز کے بعد یا عصر کی نماز کے بعد عمرے کا طواف کیا صفا مروہ دوڑا تو بعد میں دو رکعت پڑھ لے کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, دو رکعت بعد میں پڑھ لیں, دوسرے دن پڑھ لیں, دو دن بعد پڑھ لیں, کوئی مسئلہ نہیں. بہرحال کے روایات جو ہے ضعیف ہیں کہ بھائی 50 طواف کرے تو اتنا ثواب ہوگا, لیکن آپ کرتے رہیں, طواف کا حکم تو موجود ہے نا. اگر رمضان المبارک کی تراویح کی نماز جو ہے عورتیں اپنے گھر میں مل کے جماعت کریں کوئی حرج نہیں, لیکن افضل یہی ہوتا ہے عورت کے لیے کہ جماعت نہ کرے اور اپنی الگ الگ نمازیں پڑھے, اور گھر میں نماز پڑھنا اس کے لیے افضل و اعلیٰ ہے بنسبت مسجد کے پڑھنے. لیکن ایک حافظہ ہے بیچاری, اگر قرآن نہیں سنائے گی تو قرآن بھول جائے گا, اس لیے وہ اہتمام کرے تو کوئی حرج نہیں. میرے چچا جو ہیں بیمار ہیں, اللہ ہر بیمار کو شفا عطا فرما. میں اگر اپنی بیوی کو اپنے ماموں کے ساتھ حج پہ بلاؤں, تمہارے ماموں سے اس کا کیا رشتہ بنے گا؟ یہ دیکھو نا, ماموں تو تمہارا ہے نا, اس کا کیا لگتا ہے؟ اس کا کچھ نہیں لگتا تو پھر نہیں آ سکتی. اللہ ہر بیمار پہ رحم فرما, اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. کہتے جی کہ آپ غصہ نہ کیا کریں, غصہ تو کرنا ہوتا ہے, ضروری ہے. صرف فرق یہ ہے, یاد رکھو کہ اللہ نے ہر بندے میں قوت رکھی ہے, غصے کی, غضب کی بھی, رضا کی. اس کو غلط استعمال کریں تو ناجائز ہے. اب آپ اگر جنگ میں ہوں اور کافروں سے مقابلہ ہو اور آپ کو غصہ نہ آئے, یہ تو بے غیرتی ہے. پھر آپ کو نعوذ باللہ اپنی بیوی بیٹی کے ساتھ کسی غیر بندے کو دیکھیں آپ کو غصہ نہ آئے تو بے غیرتی ہے, تو ایمان نہ ہونے کی دلیل ہے. محل ہے وہاں غصہ کرنا پڑتا ہے. استاد اگر اپنے شاگرد پہ غصہ نہ کرے تو شاگرد مٹی پڑے گا. غصہ بھی ضروری ہے لیکن حد سے نہ نکلے. دم اور قربانی کے بکروں کا گوشت لوگ ذبح کرنے کے بعد فروخت کرتے ہیں, ناجائز. خیرات کرنا چاہیے نہ کہ بیچنا چاہیے. میرے ساتھ شادی کرنے کے لیے دو لڑکیاں تیار ہیں اور دونوں ضد کر رہی ہیں, ایک ہی میرے ساتھ کرا دو, ایک ہی اپنے ساتھ کر دو. میں اب ہنسے کیوں, کیا ہے بھائی؟ دو ہیں نا, ایک ہی شادی تم کر لو, ایک ہی شادی میرے ساتھ کرا دو, دعا بھی کروں گا آپ کو. یعنی استاد شادی کر کے ہے تو اس میں ہنسی کی مطلب بات ہے, مذاق کی بات ہے؟ میں اس میں آخر مجھے بتائیں کہ مذاق کیا ہے؟ شادی کرنا مذاق ہے تو میں تو اللہ کے کعبے میں دیانت سے کہہ رہا ہوں, میں نے تو مذاق نہیں کی, میں تو دیانت امانت سے کہہ رہا ہوں. یہ تو حدیث میں ہے, ایک عورت آئی حضور کی خدمت میں, اس نے کہا یا رسول اللہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں. وہبت نفسہا للنبی, اور انہوں نے فرمایا مجھے تو ضرورت نہیں ہے. انہوں نے کہا آپ کی مرضی ہے حضور, ورنہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں. حضور نے فرمایا مجھے ضرورت نہیں, ایک صحابی تھے وہ کھڑے, نے کہا ایسا میری کرا دے. یہ کوئی شرم کی بات تو نہیں, نہ یہ ہنسنے کی بات ہے. تو حضور نے فرمایا اچھا تمہاری شادی تو کروا دیتے ہیں, تم اس کو حق المہر میں کچھ دے سکتے ہو؟ تو یار صبح یہی دو چادریں ہیں جو پہنے اور کچھ نہیں. حضور نے فرمایا اللہ کے بندے جاؤ فلتم اس والا خاتم نے میں نے حدیث, کوئی چھوٹی موٹی چیز کو ڈھونڈ کے لے آؤ. تو یار صبح ہو تو ڈھونڈنے جاؤں نا.
تو آپ نے فرمایا اچھا حل ما کا من القرآن، قرآن شریف تمہیں آتا ہے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ میں سورت و قضا و قضا میں تو فلاں سورت کا حافظ فلاں سورت. اب نے فرمایا اچھا تم اپنی بیوی کو قرآن پڑھا دینا چلو. آپ نے اس کو کہا ابھی تم اس کے ساتھ نکاح پہ راضی ہو جاتے ہو؟ کہا رسول اللہ آپ کا حکم ہے بس میں راضی ہوں. یہ تو کوئی شرم کی بات نہیں ہوتی. آج مصیبت یہ ہے کہ زنا سے شرم نہیں ہے، نکاح سے شرم ہے. کہاں جایا؟ اگر آدمی نے سر مڈانے کے لیے حجام کے دکان پہ بیٹھا تھا، سر نہیں مڈایا کہ کینچی اٹھا کے مونچھوں کے تھوڑے سے بال کاٹ لیے، صدقہ کر دے دو چار ریال. اگر ساری مونچھیں کاٹ لی ہیں تو دم پڑے گی. اگر عمرہ کرنے کے بعد ہم نے طواف کر لیا ہے، صفا مروہ دوڑ لی ہے، اب اگر اپنے بال عمرے والا خود کاٹ لے بالکل جائز ہے. اگر طواف کرتے ہوئے کسی چکر میں اشارہ کرنا بھول گئے کوئی بات نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. بھول گئے تو بھول گئے، کیا ہو گیا؟ حضرت سلیمان کی انگوٹھی پانی میں گر گئی تھی، مجھے تو نہیں پتا، آپ کو پتا ہوگا. کہتے ہیں جی فجر مغرب اور عشاء کی نماز کیوں بلند آواز آواز نہیں ہوتا، آواز ہوتی ہے پھر پڑھی جاتی ہے. اللہ کی حکمتیں ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ ایسا کہو میں سنتا ہوں، زور سے کہو میں سنتا ہوں. لہذا نماز میں دونوں کیفیتیں ہیں، جہر بھی ہے سر بھی ہے. سورت الفاتحہ امام کے پیچھے حنفی مسلک کے حضرات نہ پڑھیں، امام کا پڑھنا کافی ہے. شافعی حضرات جو ہیں وہ پڑھتے ہیں. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جن نمازوں میں امام زور سے پڑھتا ہے قرآن نہ پڑھو، جن میں آہستہ پڑھتا ہے پڑھ سکتے ہو. ملک کی عورتیں ایسا قمیض پہنتی ہیں جو لمبائی میں کم ہے، سائیڈ میں چاک نکلے ہوئے ہیں، شلوار کا کپڑا بالکل بریک ہے اور جسم اور ٹانگیں جھلکتی ہیں. اللہ حیا دے، اور کیا کر سکتے ہیں بھائی. جب مسلمان میں غیرت نہ رہے تو پھر یہی لباس پہنے گی. جب خامد میں غیرت نہ رہے، بہ بھائی میں غیرت نہ رہے، باپ میں حیا نہ رہے تو عورتیں یہی لباس پہنے گی. کعبۃ اللہ کا بھی حیا نہیں ہے. لیکن یاد رکھو، ایسا لباس پہن کے عمرے کرنے والی اللہ کے ہاں لعنت لے کے جاتی ہے، عمرے کا ثواب لے کے نہیں جاتی. یہ سمجھ لیں مکے میں آئے ہیں، طواف کیا ہے، ہم اللہ مقبول تھے تو اللہ نے بلایا. ابو جہل بھی مقبول تھا، اس کو تو اللہ نے پیدا بھی مکے میں کیا تھا، مکے میں رہتا تھا، اس نے کعبہ بھی بنایا تھا. کعبہ شریف کی جب عمارت ہوئی ہے تو ابو جہل نے باقاعدہ پیسے ڈالے، پتھر اٹھایا، پتھر لگایا، کعبہ بنایا اس نے، تو وہ بھی مقبول تھا اللہ کو. یہ مکے مدینے میں آ جانے سے یہ خیال نہ کیا کرو کہ ہم مقبول ہو گئے ہیں. ابھی لہب بھی مکے میں تھا، عتبہ عتیبہ بھی مکے میں تھا، شہبہ ربیعہ بھی مکے میں تھا، ولید بن المغیرہ بھی مکے تھا، میرے مدنی کے سارے دشمن جو جہنمی ہیں وہ سارے مکے میں تھے. اور صرف مکے میں نہیں تھے، مکے کے سردار تھے اور کعبۃ اللہ کے مجاور تھے اور حاجیوں کی خدمت کرتے تھے. ایک ایک سو اونٹ ذبح کر کے ان کا شوربہ بنا کے شریر یا روٹی کے ٹکڑے کاٹ کاٹ کے سڑ کے حاجیوں کو کھلاتے تھے، زمزم پلاتے تھے، اور اس میں فخر کرتے تھے کہ ہم اللہ کے گھر کے مجاور ہیں. لیکن سیدھے جہنم میں گئے. یہ نہ سمجھا کرو حج پہ آ گئے ہیں. حج پہ آنے سے کیا ہوتا ہے؟ اگر تبدیلی نہ آئے تو سمجھو بس آنا جانا ایسے پکنک ہو گئی.
نماز میں نے پوری کر دی, سر مڈانا بھول گیا تو پورا کیا کیا؟ ساری بات نہیں ہے, ساری شہد کیسے پوری ہوگی؟ سر مڈانا تو بھول گئے ماشاءاللہ, اب سر بھی مڈاؤ, ایک بکری دم بھی دو, آئندہ کبھی نہیں بھولو گے مسئلہ انشاءاللہ. جب 300 ریال دو گے نا انشاءاللہ, ضرب 1600, 4800, اگر تمہیں مسئلہ ساری زندگی بھول جائے تو مجھ سے آگ پکڑ پوچھ لیں. اللہ نے جو صدا رکھی ہے حکمت ہے نا, یہ بندے جو ہیں باتوں سے مولوی مجی کی بات نہیں مانیں گے, میری چھری چلواؤ. میری داڑھی کے بال گرتے رہتے ہیں, گر جائیں, تمہارے ہاتھ میں تھوڑا ہے, اللہ کی مرضی ہے. حمام میں گر جہاں گریں گر جائیں. حضرت ابو بکر صدیق جب غار میں تھے تو سانپ نے کاٹا تھا, نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے. سانپ کا قصہ جو ہے بعض روایات ضعیفہ میں آتا ہے, لیکن کسی صحیح حدیث مبارک میں نہیں پڑا ہے. او یار, ساتھ ہونا جب موجود ہے, سانپ کاٹے یا نہ کاٹے, باقی ایک تھوڑی بات ہے کہ قرآن کہتا ہے دونوں کٹھے غار میں تھے. کوئی آدمی اپنی بیوی کی طرف سے عمرہ کرے, اچھی بات ہے, اگر بیوی نہیں آ سکتی ہے تو کرو, ورنہ اس کو لے آؤ, اس کو عمرہ کراؤ. روضہ رسول اللہ پہ جب کھڑے ہوں تو ہاتھ نہیں باندھنے ہیں, نماز کی حیثیت نہیں بنانی, ہاتھ چھڑے رہے. دعا جب بھی مانگے تو سیدھے اللہ سے مانگے. جوتیاں یہاں پر اٹھ جاتی ہیں, اپنی جوتی تھیلی میں بند کر کے رکھیں, دوسرے کا پہننا ناجائز ہے. دم جب بھی لازم ہوگا حدود حرم مکے میں دینا ہوگا, مکے میں ذبح کرے, مکے کے غریبوں کو دے. لؤلؤ والمرجان, موتی, لولو موتی کو کہتے ہیں, مرجان بھی ایک قسم کا موتی ہے, پانی سمندر سے نکلتا ہے. آج کل تو آپ کے ملک میں ایک مولوی صاحب ہیں, اس نے ترجمہ کیا ہے کہ اس سے مراد حضرت علی اور بی بی فاطمہ ہیں, ماشاء اللہ, یہ حضرت حسن حسین ہیں. سیاہ کو خوش کرنا تھا نا, تو یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان کا ترجمہ یہ کر دیا ماشاء اللہ. اللہ ہدایت دے, کیا کہیں. بہرحال علامت قیامت ہے, ایسے مولوی بھی پیدا ہونے تھے اور ہوں گے. دوست یہود نصارہ کو دوست نہ بناؤ, ہاں بالکل نہ بناؤ, ایمان تو یہی ہے, عمل اس کے خلاف ہے. ہر کوئی دوست بنائے ہوئے ہیں. جو تم لوگ, ہم لوگ ہیں نا غریب, نہیں بنائے ہوئے, ہماری حیثیت کوئی نہیں, ہمیں موقع ملے ہم ان سے بھی زیادہ یاری لگا لیں, ہمیں پوچھتا کوئی نہیں, نہ ریٹ نہیں لگا, ورنہ بکنے کے لیے ہم بھی تیار ہیں. بھی مسلک میں یہی ہے کہ عصر کے بعد طواف کریں تو اس کی 2 رکعت مغرب کے بعد پڑھیں, فجر کے بعد پڑھیں تو سورج نکلنے کے بعد پڑھیں. ایک آدمی کا اگر یہ عقیدہ ہو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ما کان وما یکون کے عالم ہے تو کفر ہے اور شرک ہے. یہ اس علم صرف اللہ کا ہے. نفاس کی حالت میں عورت طواف کر سکتی ہے؟ خدا کے بندے, عورت نفاس میں ہے, مسجد کے اندر ہی نہیں آ سکتی, طواف کیسے کر سکتی ہے؟ مسجد میں داخل ہونا منع ہے اس کا, باہر بیٹھے. اگر ایک آدمی ان پڑھ ہے تو کسی امام سے بھی نہ پوچھے تو کرے گا کیا پھر؟ ان پڑھ ہے تو پوچھنا پڑے گا. فسالو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. اگر ایک آدمی نے عمرہ کیا ہے, طواف میں تو وضو تھا لیکن صفا مروہ میں وضو نہیں تھا, کوئی حرج نہیں, صفا مروہ بغیر وضو کے بھی دوڑ سکتے ہیں. کہتے جی کہ بعض لوگ تبلیغ کرتے ہیں, وہ لوگوں کو دین کی دعوت تو دیتے ہیں, جہاد کی نہیں دیتے. جہاد کی تم دو, سارا کام ان کے ذمہ ہے, کوئی کام تم اپنے ذمہ بھی لگاؤ نا, وہ ان کے ذمہ
போனுக்கு